4 سجل سجلات اللي خارج كران per year سوو مارك زساس اور سهيك وين عجو مانو يتن كيهن آخری بات مجھے یہ عرض کرنی ہے کہ ان کا نام بھی عمران ہے ذاتی طور ان کے ساتھ بھی یہی حادثہ پیش آیا ہے جہاں تک میرے علم ہے اس میں وضاحت نہیں کروں گا اسی سے متاثر ہو کر انسپائر ہو کر انہوں نے ادارے کی دعوت میں ڈالی ہے اللہ تعالیٰ ان کا حوصلہ بلند رکھے ہم سب کا تعاون دام دل قدر سکھنے ایک کے ساتھ ہے 6 لاکھ روپئے کا چیک ان کے نام انہوں نے بہت زیادہ 90% یہ ہینڈی کیپ ہے تو اللہ پر اس عمل قبول فرمائے ملاقات میں عمر پڑی جناب خواجہ الطاف صاحب گزارش تشریف لائے جزاک اللہ جناب محترم قبلہ اشرفی صاحب بہت بہت شکریہ تو شو الحمدللہ صبح کٹ پر کے رات سے اس وقت شاید مجلس جاری بنیادس پٹ یہ آخر بہت معاملہ سانی خاطر سیمینار غمگین سبب من صحیح کات آیت گھن یہ اس پور خلوص دعوت دن سارے مگر بدقسمتی کیا ون تم ٹائم اسا نسا مصروفیات ماس اگر نا آز ان انشاء اللہ آئندس یون توقع تھو یہ چنار یہ یم ہینڈی کیپٹ راحت سینٹر گنک سیمینار بہت ذاتی گومت ہینڈی کیپڈ افرادن سی سی آر سی برزلا ہسپتال تک تم شی رت ٹائم پہ ووک تین سا یہ نئے تھی گھو کانپور خود تم ملازم کے گواہ اس و نا کرو پانے اخ ہینڈی کیپڈ راحت سینٹر قائم یمن اس مدد دمو اگر یہ کام غلط چھ اتھ کہین غلط ضروری کت پروف آل مری صاحب یل نا اس کہین اس مے ون اکس برادر اچھی یہ کام کریں تم ون بہت سپوٹر تیل تر پن پوز میڈیا برو کچھ ون ون بہت سپوٹر بن مون فری اگر تھی کام چل کریں تیل تر پن اور بہت دعوت دان تمس خصوصی طور محمد حنیف بٹ صاحب تر صدر صاحب شال رفیق صاحب زرگر ان کے اعزاز میں بھی شال